السلام علیکم، جے ہند، کیسے ہو جی؟ السلام علیکم اینڈ نمسکار اینڈ کیسے ہو سب دوست؟ امید ہے سب دوست خیر و عافیت سے ہوں گے۔ کچھ دوست میرے پاکستان سے ہیں، جو انڈیا سے ہیں، جہاں سے بھی رہنے والے ہیں، انگریز ہیں۔ تو ہائے گائز، ہاؤ آر یو؟ تو آپ لوگوں کو یہ گیم بہت پسند آنے والی گیم ہے، دوستو اس گیم کا ساتھ دیجیے گا اور میرے چینل کا ساتھ دیجیے گا۔ میرے یوزر سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ پریس دا بیل آئیکن فار دا لیٹسٹ گیم انفارمیشن۔ دوستوں نویں نویں گیمر کی انفارمیشن لینے واسطے میرے چینل سبسکرائب کر دو اور بیل آئیکن پریس کر لو تاکہ لیٹسٹ گیمر کی انفارمیشن تھوڑے نال میں شیئر کرتا رہاں۔ دوستو اج کی گیم بہت ہی انٹرسٹڈ گیم ہے، اج کی گیم میں خود بڑی انٹرسٹڈ لگی ہے، تو اس لیے میں کہ چلو دوستوں شیئر کر دینا۔ دوستوں میں پلے سٹور تو چکی ہے تو میں شیئر کرنی چاہ رہا ہوں۔ دوستوں یہ گیم میں خود کھیل کے دیکھ رہا ہوں، تسی بھی کھیلو، تمہوں بھی مزید مزہ آئے گا گیم کھیلن کا۔ ٹھیک ہے، میں لنک ڈسکرپشن دے دوں گا دوستوں، تسی اتوں جا کے لنک چکو تو گیم انجوائے کرو۔ دوستوں امید ہے کہ تمہیں گیم بہت پسند آئے گی۔ سو دوستوں بنا ٹائم ویسٹ کیتے آپ گیم سٹارٹ کرتے ہیں، ویکتے ہیں کیمرے لگتی ہے گیم۔ دوستوں یہ گیم کے گھوڑا بھی ہے، یہ ویسٹرن یونٹ سے اتنے گیم بنی ہوئی گیم ہے۔ دوستوں ایک آرمر ہوئے گا، آرمی چوٹا ملازم لگا لو، یہ جیسے بھی ایک برٹش ہوگا دوستوں، اس کے ساتھ میں فائٹ کرنا ہوتی ہے اور فائٹ جیتنے کے بعد دوستوں میں راؤنڈ ملتے ہیں۔ تو راؤنڈ کے بعد دوستوں اگلے ہمیں اور بھی مشن اس کے اندر ملیں گے، آپ کو دکھاتے رہیں گے۔ ٹھیک ہے جی، انجوائے کرتے رہو۔ ٹھیک ہے، ایون آپ کو پسند آئے گیم تو تساں بیل آئیکن کو پریس کر دیتے جو، اور نیچے کمنٹ بھی کر دیں تاکہ آپ لوگوں کو اچھی لگی ہے، مجھے اچھا لگے گا۔ تو ٹھیک ہے دوستوں، انجوائے کریں گیم کو، دیکھتے ہیں یہ کیسے جیتے ہیں، کیسے ہارتے ہیں۔ اس کو جیسے راؤنڈ کمپلیٹ ہوتا ہے دوستوں اس کو نشانہ بنانا ہوتا ہے، اگر اس نے نشانہ بنا دیا تو اس نے ہمیں مار دینا ہوتا ہے، اور گیم کے اندر اگر ہم لوگوں نے نشانہ بنا دیا تو ہمیں اس نے مارنا، ہمیں اسے مارنا ہوتا ہے گیم کے اندر۔ تو بڑی دلچسپ گیم ہے۔ تو یہاں پہ گیم کے اندر یہ ایک اور گیم بھی ہے، اس کے اندر مشن ہے، وہ بھی بڑے زبردست ہیں۔ یہ جاننے والے مشن ہے، نشانہ جیتنا ہوتا ہے، کچھ ہمیں دیے جائیں گے، انیمیشن دیا جائے گا، اس کو ہمیں نشانہ بنانا ہوتا ہے۔ وہ تو بڑی پیاری گیم ہے، آپ لوگ اس کو انجوائے کر رہے ہیں تو آپ لازمی سے مجھے بتائیے گا۔
ਚਲੋ ਦੋਸਤੋ, ਅੱਜ ਦੀ ਗੇਮ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਹੀ। ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅੱਛੀ ਗੇਮ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁਬਾਰਾ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਵਾਂਗਾ। ਅੱਛੀ ਗੇਮ ਦੋਸਤੋ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਅੱਛੀ ਗੇਮ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗਾ। ਅੱਜ ਦੀ ਗੇਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਜੀਬ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇਗੀ।